حضرت مجھے تو سرور بھائی کی پیشخانی کرنا تو چار مصروں سے تو وہ ہوگی نہیں، کم سے کم پانچ سات شعر پڑھوں، پوری رات بیٹھا ہوں، ایک درود بھیج دیں محمد و آل محمد۔ کہ جب تک رضا کی مدح کا کلمہ پڑھا نہیں، ملاحظہ فرمائیے کہ جب تک رضا کی مدح کا کلمہ پڑھا نہیں شاعر ہمارا پکا مسلمہ ہوا نہیں، جب تک رضا کی مدح کا کلمہ پڑھا نہیں شاعر ہمارا پکا مسلمہ ہوا نہیں۔ دو مصرے کا سن کر خطاب شاہ خراسان کہے گا کون، چوتھا مصرا خاص طور سے، کہ سن کر خطاب شاہ خراسان کہے گا کون، قرآن چپ ہی رہتا ہے اور بولتا نہیں۔ سن کر خطاب شاہ خراسان کہے گا کون، قرآن چپ ہی رہتا ہے اور بولتا نہیں۔ معصومہ کا روضہ سامنے، چار مصرے، ملاحظہ فرمائیں کہ شاعر فاطمہ زہرا کی یہ توقیر بھی ہے، شاعر صبر بیان کروں کہ شاعر فاطمہ زہرا کی یہ توقیر بھی ہے، سر پہ تاج ثنا خلد میں جاگیر بھی ہے، سر پہ تاج ثنا خلد میں جاگیر بھی ہے۔ ارے تیرے مداحوں میں ایک ہم ہی نہیں ہے بی بی، سورہ دہر بھی ہے آیہ تطہیر بھی ہے، تیرے مداحوں میں ایک ہم ہی نہیں ہے بی بی، سورہ دہر بھی ہے آیہ تطہیر بھی ہے۔ ذروں کو شعاؤں کی قبا دی اس نے، ذروں کو شعاؤں کی قبا دی اس نے، یوں دھوپ سرے دشت بچھا دی اس نے، ذروں کو شعاؤں کی قبا دی اس نے، یوں دھوپ سرے دشت بچھا دی اس نے۔ ارے پلٹا کے نہا خانہ مغرب سے فراز، سورج کی حیات اور بڑھا دی اس نے، پلٹا کے نہا خانہ مغرب سے فراز، سورج کی حیات اور بڑھا دی اس نے۔ بس ایک مطلب، دو تین شعر ملاحظہ فرما لے، کہ سفر میں خیر کی صورت میرے امام سے ہے۔ نہیں بھائی، کہاں تک میں چار چار مصرے پڑھے بھائی، یہی محفل نہیں، سبھی کا اب طریقہ بنا لیا، چار مصرے پڑھو چلے جاؤ پوری رات بیٹھ کے۔ کہ سفر میں خیر کی صورت میرے امام سے ہے، قدم قدم پر ضمانت میرے امام سے ہے، سفر میں خیر کی صورت میرے امام سے ہے، قدم قدم پہ ضمانت میرے امام، قدم قدم پہ حفاظت میرے امام سے ہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں، ساجد بھائی، منو بھائی، ملاحظہ فرمائیے، عرض کرتا ہوں کہ حقیر شے نہ سمجھنا امام ضامن کو، حقیر شے نہ سمجھنا، حقیر شے نہ سمجھنا امام ضامن کو، یہ انتساب ضمانت میرے امام سے ہے، حقیر شے نہ سمجھنا امام ضامن کو، یہ انتساب ضمانت میرے امام سے ہے۔ اگر یہ خلق نہ ہوتے تو کچھ نہیں ہوتا، اگر یہ خلق نہ ہوتے تو کچھ نہیں ہوتا، یہ عرش و فرش کی زینت میرے امام، اگر یہ خلق نہ ہوتے تو کچھ نہیں ہوتا، یہ عرش و فرش کی زینت میرے امام سے ہے۔ فضیق اور ہیں جو فضیلت کی آرزو میں رہے، وہ اور ہیں جو فضیلت کی آرزو میں رہے، ارے فضیلتوں کی فضیلت میرے امام سے، فضیلتوں کی فضیلت میرے امام سے ہے۔ اور سفر اسی کا ہے دنیا سے جنتوں کی طرف، سفر اسی کا ہے دنیا سے جنتوں کی طرف، جسے بھی سچی محبت میرے امام سے ہے،
जिसे भी सच्ची मोहब्बत। बस ये आखिरी शेर, उससे पहले सर भाई शेर अर्ज कराओ मुलाजा। जिसे भी सच्ची मोहब्बत मेरे ईमान से है, न ज़ौक इसका सबब है न दाग की गजलें, न ज़ौक इसका सबब है न दाग की गजलें, मेरे कलाम में नुदरत मेरे ईमान से है।